نبی کی توصیف کر رہا ہوں، زباں میری ہے بات ان کی، انہی کی محفل سجا رہا ہوں، چرا میرا ہے رات ان کی، فرشتوں دی حیات ان کی، نبی کی توصیف کر رہا ہوں، زباں میری ہے بات ان کی، انہی کی محفل سجا رہا ہوں، چرا میرا ہے رات ان کی، خدا بھی ان پر درود بھیجے، عظیم اتنی ہے ذات ان کی، نبی کی توصیف کر رہا ہوں، زباں میری ہے بات ان کی، انہی کی میں اپنی